قومی کرکٹ ٹیم کی مینجمنٹ نے نوجوان بلے باز عبداللہ شفیق کے گرد سخت پابندیوں کا دائرہ مزید تنگ کر دیا. ان دنوں قومی ٹیم بھارت میں آئی سی سی ورلڈ کپ کے شیڈیول میچز کھیل رہی ہے, اور اگر ہم بات کریں پاکستانی نوجوان کھلاڑی عبداللہ شفیق کی تو اطلاع کے مطابق بنگلور میں عبداللہ شفیق بخار اور فلو میں مبتلا ہیں, جس کے پیش نظر قومی کرکٹ ٹیم کی مینجمنٹ نے اوپننگ بیٹر پر سختی شروع کر دی ہے. میڈیا رپورٹس کے مطابق قومی کرکٹ ٹیم کی مینجمنٹ نے عبداللہ شفیق کو غیر ضروری ملاقاتوں سے پرہیز کرنے کی ہدایت کر دی, جبکہ اس وقت ٹیم مینجمنٹ فلو کو دیگر کھلاڑیوں میں مزید پھیلنے سے روکنے کے لیے احتیاط برت رہی ہے. واضح ہے کہ طبیعت ناساز ہونے کے باعث اوپننگ بلے باز عبداللہ شفیق پاکستانی ٹیم کے ساتھ پریکٹس سیشن کا بھی حصہ نہ بن سکے.